अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्र अल्लाह करीम का। प्यारे साथियों, हम कुरान करीम की सूरत अल हज पढ़ रहे हैं अल्लाह के फजल और करम से, और उर्दू ज़ुबान में पढ़ रहे हैं और हमें अच्छी तरह समझ आ रही है, और हमें अल्लाह इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और मैं यहाँ तक पढ़ चुकी हूँ कि इससे भी ज़्यादा तकलीफ़ दह चीज़ से आगाह करूँ, वो दोज़ख की आग है जिसका अल्लाह ने काफिरों से वादा कर रखा है, और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। अब आगे शुरू करती हूँ। है लोगों, लब्बैक प्यारे मालिक। एक मिसाल बयान की जाती है, सो इससे गौर से सुनो। आमीन। बेशक जिन बुतों को तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो, वो हरगिज़ एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते, अगरचे वो सब इस काम के लिए जमा हो जाएं, और अगर इनसे मक्खी कोई चीज़ छीन कर ले जाए तो वो इस चीज़ को इस मक्खी से छुड़ा भी नहीं सकते। सुभान अल्लाह मालिक। कितना बेबस है तालब आबद भी और मतलूब माबूद भी। बेशक मालिक, इन काफरों ने अल्लाह की कदर न की जैसी इसकी कदर करना चाहिए थी। बेशक अल्लाह बड़ी कुव्वत वाला, हर चीज़ पर गालिब है। बेशक मालिक, अल्लाह फरिश्तों में से भी और इंसानों में से भी अपना पैगाम पहुँचाने वालों को मुंतखब फरमा लेता है। शुक्रिया मालिक, या अल्लाह मेरी भी मदद फरमाए। बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला है। बेशक प्यारे मालिक, वो इन चीज़ों को खूब जानता है जो इनके आगे हैं और जो इनके पीछे हैं, और तमाम काम इसी की तरफ लौटाए जाते हैं। सुभान अल्लाह। बेशक मालिक, है ईमान वालो, लब्बैक प्यारे मालिक, तुम रुकू करते रहो। आमीन। और सुजूद करते रहो। आमीन। और अपने रब की इबादत करते रहो। आमीन। और दीगर नेक काम किए जाओ ताकि तुम फलाह पा जाओ। आमीन मालिक। अल्लाह अकबर। सुभान रब्बियल अला, सुभान रब्बियल अला, सुभान रब्बियल अला। प्यारे साथियों, यहाँ सजदे का मकाम है, सजदा कीजिए। और क़याम अमन और तकरीम इंसानियत के लिए अल्लाह की राह में जहाद करो, जैसा कि इस के जहाद का हक है। आमीन। अल्लाह तौफीक अता फरमाए। इसने तुम्हें मुंतखब फरमा लिया है। शुक्र मालिक, और इसने तुम पर दीन में कोई तंगी नहीं रखी। शुक्रिया मालिक, यही तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दीन है। शुक्र मालिक, इस अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा है। शुक्रिया मालिक, इससे पहले की किताबों में भी और इस कुरान में भी, ताकि ये रसूल आखिर अल-ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर गवाह हो जाएं। शुक्रिया मालिक। आमीन। और तुम बनीनो इंसान पर गवाह हो जाओ। आमीन मालिक, हम ऐसा ही करें। बस इस मर्तबा पर फायज रहने के लिए तुम नमाज कायम किया करो। आमीन मालिक। अल्लाह में तौफीक अता फरमा। और ज़कात अदा किया करो। आमीन मालिक, हमें तौफीक अता फरमा। और अल्लाह के दामन को मजबूती से थामे रखो। आमीन मालिक, तौफीक अता फरमा। वही तुम्हारा मददगार व कारसाज है। शुक्रिया मालिक, हमारी मदद फरमाए, हमारे कारसाज बने। बस वो कितना अच्छा कारसाज है। बेशक मालिक, आप बहुत अच्छे कारसाज हैं, और कितना अच्छा मददगार है। शुक्र मालिक का, आप बहुत अच्छे मददगार हैं। हमारी मदद फरमाए, हमारे कारसाज बने। अल्लाह हमारी मदद फरमाए। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुबारक हो प्यारे साथियों, आज हमने सूरत अल हज भी मुकम्मल पढ़ ली है, और कुरान करीम का 17 सपारा भी मुकम्मल कर लिया है। अल्लाह के फजल और करम से बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी अल्लाह करीम की। प्यारे साथियों, बड़ी मुबारक हो, और मुबारक हो कि आज हम कुरान करीम का 18 सपारा शुरू कर रहे हैं, और सूरतुल मोमिनून मकिया शुरू हो रही है। अल्लाह के फजल और करम से इंशाअल्लाह हम इससे भी मुकम्मल करेंगे, हम पूरे कुरान को मुकम्मल पढ़ लेंगे। अल्लाह तेरा शुक्र अदा करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान, हमेशा रहम फरमाने वाला है। सुभान अल्लाह। बेशक
ایمان والے مراد پا گئے، شکر مالک کا۔ جو لوگ اپنی نماز میں عجز و نیاز کرتے ہیں، اللہ میں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ خیر۔ اور جو بے ہودہ باتوں سے ہر وقت کنارہ کش رہتی ہیں، اور جو ہمیشہ زکوٰۃ ادا کر کے اپنی جان و مال کو پاک کرتے رہتے ہیں، سبحان اللہ، پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اور جو دائماً اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے رہتے ہیں، اللہ ہمیں توفیق عطا فرما اور ہماری حفاظت فرما اور ہماری مدد فرما، سوائے اپنی بیویوں کے یا ان باندیوں کے جو ان کے ہاتھوں کی مملوک ہیں۔ بے شک احکام شریعت کے مطابق ان کے پاس جانے سے ان پر کوئی ملامت نہیں۔ پھر جو شخص ان حلال عورتوں کے سوا کسی اور کا خواہش مند ہو تو ایسے لوگ ہی حد سے تجاوز کرنے والے سرکش ہیں۔ اللہ ایسوں سے ہمیں پناہ مانگتے ہیں، اللہ پاک ہماری ہمیں پناہ عطا فرمائے شرکوں سے۔ اور جو لوگ اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کی پاسداری کرنے والے ہیں، اور جو اپنی نمازوں کی مداومت کے ساتھ حفاظت کرنے والے ہیں، اللہ توفیق عطا فرمائے، یہی لوگ جنت کے وارث ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ پاک ہمیں جنت کا وارث بنا دے۔ یہ لوگ جنت کے سب سے اعلیٰ باغات، جہاں تمام نعمتوں اور راحتوں اور قرب الہی کی لذتوں کی کثرت ہوگی۔ شکر مالک، اللہ ہمارے نصیب میں لکھ دے، اللہ میں اپنے قرب الہی کی لذتیں ہمارے نصیب میں لکھ دے، ان کی وراثت بھی پائیں گے۔ شکر مالک، اللہ میں ہمارے نصیب میں بھی لکھ دے، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ سبحان اللہ، تیرا احسان ہے، شکریہ مالک، ہمیں بھی نصیب فرما دے، آمین مالک۔ اور بے شک ہم نے انسان کی تخلیق کی ابتدا مٹی کے کیمیائی اجزاء کے خلاصہ سے فرمائی، سبحان، پھر اسے نطفہ تولیدی قطرہ بنا کر ایک مضبوط جگہ مادر میں رکھا، سبحان اللہ، پھر ہم نے اس نطفہ کو مادر کے اندر چونک کی صورت میں محلق وجود بنا دیا، سبحان اللہ، پھر ہم نے اس محلق وجود کو ایک ایسا لوتھڑا بنا دیا جو دانتوں سے چبایا ہوا لگتا ہے، سبحان اللہ، پھر ہم نے اس لوتھڑے سے ہڈیوں کا ڈھانچہ بنایا، سبحان اللہ، پھر ہم نے ان ہڈیوں پر گوشت اور پٹھے چڑھائے، سبحان اللہ، پھر ہم نے اسے تخلیق کی دوسری صورت میں بدل کر تدریجا، سبحان اللہ، نشو و نما دی، پھر اللہ نے اسے بڑھا کر محکم وجود بنا دیا جو سب سے بہتر پیدا فرمانے والا ہے، سبحان اللہ، بے شک پیارے مالک، پھر بے شک تم اس زندگی کے بعد ضرور مرنے والے ہو، بے شک مالک، پھر بے شک تم قیامت کے دن زندہ کر کے اٹھائے جاؤ گے، بے شک مالک، اور بے شک ہم نے تمہارے اوپر کرۂ اراضی کے گرد فضائے بسیط میں نظام کائنات کی حفاظت کے لیے 7 راستے یعنی 7 مقناطیسی پٹیاں یا میدان بنائے ہیں، سبحان اللہ، اور ہم کائنات کی تخلیق اور اس کی حفاظت کے تقاضوں سے بے خبر نہ تھے، سبحان اللہ، اور ہم ایک اندازہ کے مطابق عرصہ دراز تک بادلوں سے پانی برساتے رہے، سبحان اللہ، شکریہ مالک، پھر جب زمین ٹھنڈی ہو گئی تو ہم نے اس پانی کو زمین کی نشیبی جگہوں میں ٹھہرا دیا، شکریہ مالک، سبحان اللہ، جس سے ابتدائی سمندر وجود میں آئے، اور بے شک ہم اسے بحارات بنا کر اڑا دینے پر بھی قدرت رکھتے ہیں، بے شک مالک، سبحان اللہ، پھر ہم نے تمہارے لیے اس سے درجہ بدرجہ یعنی پہلے ابتدائی نباتات، پھر بڑے پودے، پھر درخت وجود میں لاتے ہوئے کھجور اور انگور کے باغات بنا دیے، شکریہ مالک، مزید برآں تمہارے لیے زمین میں
اور بھی بہت سے پھل اور میوے پیدا کیے، شکریہ مالک، اور اب تم ان میں سے کھاتے ہو، الحمدللہ، شکریہ مالک۔ اور یہ درخت زیتون بھی ہم نے پیدا کیا ہے، شکریہ مالک، جو طور سینا سے نکلتا ہے اور تیل اور کھانے والوں کے لیے سالن لے کر اگتا ہے، سبحان اللہ، شکریہ مالک۔ اور بے شک تمہارے لیے چوپایوں میں بھی غور طلب پہلو ہیں، بے شک مالک، جو کچھ ان کے شکموں میں ہوتا ہے ہم تمہیں اس میں سے بعض اجزاء کو دودھ بنا کر پلاتے ہیں، شکریہ مالک، اور تمہارے لیے ان میں اور بھی بہت سے فوائد ہیں اور تم ان میں سے بعض کو کھاتے بھی ہو، شکریہ مالک، اور ان پر اور کشتیوں پر تم سوار بھی کیے جاتے ہو، شکریہ مالک، الحمدللہ رب العالمین۔ اے اللہ پاک، ہم آپ کی نعمتوں کے بڑے شکر گزار ہیں، ہم کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، کسی کی ناشکری نہیں کرتے، ہمیں کسی سے محروم نہ کرنا، جو کچھ ابھی تک ہمیں نہیں ملا وہ بھی اپنی رحمت سے ہمیں عطا فرما دے، بنا مانگے ہمیں عطا فرمانے والے مالک، ہمیں سب کچھ دینے والے مالک، ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہیں۔ جو کچھ ظالموں لوگوں نے، ہمارا دشمنوں لوگوں نے، برے لوگوں نے ہم سے چھین لیا، آپ کا عطا کیا وہ آپ کے فضل و کرم میرے نام میں سے تھا، اس لیے آپ وہ ہمیں واپس عطا فرما دیں، ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دیں، داغ مٹا دیں، داغ نہ لگے مالک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پیارے ساتھیوں، آمین کہہ دو، اللہ دعائیں قبول فرمائے قرآن کریم کے وسیلے سے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔